बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। सादिया असलम ने लिखा है कि सर आपकी वजह से मुझ में सलीका आ गया है, समझ भी आई है, मैं घर की सफाई और बाकी कामों की तरफ मतवज्जो हो गई हूँ और हर तरफ मेरी तारीफ़ और तहसीन होती है। उसमें से कुछ तारीफ़ के टोकरे आपकी तरफ भिजवाना चाहती हूँ। सादिया बेटा बहुत शुक्रिया। इनफैक्ट ये तारीफ़ आप ही की है, क्योंकि आपने अपने आप को पॉलिश किया, अपने आप को डिस्कवर किया और अपने आप को ज़्यादा प्रोडक्टिव बनाया। तो जब भी लड़कियाँ अपने घर में हों या ससुराल में हों प्रोडक्टिव बनती हैं और कुछ करके दिखाती हैं तो उनकी तारीफ़ भी होती है और तहसीन भी होती है। असगर शाह साहब ने पूछा कि सर लड़की वाले अक्ल से काम क्यों नहीं लेते? इनको तो समझ आना चाहिए कि जो आदमी 50 साल का है वो घर वाला होगा, गाड़ी वाला होगा, स्टेटस वाला होगा, मगर जो 24-25 साल का लड़का होगा जो इनको चाहिए, उसकी ज़िंदगी का तो भी आगाज़ हो रहा है। वो उस स्टेटस, उस घर और उस पोजीशन का कैसे हो सकता है? उसे वहाँ तक जाने में अभी 20-25 साल लगने हैं। असगर शाह साहब, ये बात आपने बिल्कुल बजा कही। ये एक्सपेक्टेशन का मसला है और ये हमेशा ऐसी होती हैं जो आम बंदे को समझ आती हैं, पर जिनको समझ आनी चाहिए उनकी आंखों पे और तवक्कुआत पे पर्दा पड़ा हुआ होता है, जिस वजह से वो बहुत सारे माह साल ज़ाया करके फिर भी गलत फैसले करती हैं। इन्होंने लिखा कि पहले लड़के की माँ कान भरती थी, अब लड़की वाले भी पीछे नहीं रहते और लड़की को बसने नहीं देते। ये सुगरा हैं, सुगरा असगर। और रफ़िया मलिक ने लिखा है कि सर अम्मा कहती हैं कि रिश्ता अल्लाह की तरफ से बर वक्त होता है, कोई बड़ा मसला ना हो तो कबूल कर लेना चाहिए। और आप क्या कहते हैं? बेटा जी, मैं तो बिल्कुल ये कहता हूँ, जब पहला रिश्ता आता है तो वो एक नेमत होता है, एक तोहफ़ा होता है, हमेशा उसको कबूल कर लेना चाहिए। अगर आपके 19-20 का मामला है तो कोई बहुत बड़ा मसला नहीं होता, क्योंकि पहले रिश्ते में बच्ची भी छोटी होती है और जो रिश्ता भेजने वाले वो भी कोई दुहाजू का या उससे 40 साल बड़े रिश्ता नहीं भेजेंगे, उसके करीब करीब का भेजेंगे। उन्हें वो लड़की पसंद आई होती है या ख़ानदान वाले पसंद आए होते हैं, तो इसी वजह से ये एक नेचुरल बन जाती है बाइंडिंग। इसको ज़रूर कबूल कर लेना चाहिए, वरना ज़ाहिर है फिर बहुत सारे साल आप घर बैठे अच्छे रिश्ते का इंतज़ार करते रहते हैं और वो नहीं आता और फिर आपको ज़्यादा परेशानी होती है। ये हैं जी सज्जाद अनवर साहब। ये कहते हैं कि आपके लफ्ज़ काम करते हैं, इट वर्क्स सर, किसी भी एंटी डिप्रेसेंट की तरह। और आई लव यू सर। सज्जाद बहुत शुक्रिया। आप सब लोग सलामत रहो जो मुझे दुआएं भेजते हो, सलाम भेजते हो, मोहब्बत के प्याम भेजते हो। 2-3 रोज़ पहले एक बच्ची अपनी माँ के साथ आई और उनका एक अजीब सा दुख था। उन्होंने कहा कि दुनिया में सबसे ज़्यादा जो ख़ानदान में मोहब्बत करने वाले वो कौन लोग होते हैं? तो मैंने कहा आम तौर पे हमने तो यही देखा है कि मामू लोग ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, क्योंकि हमें अपना बचपन भी याद है। हमारा बचपन गुजरा, कभी कभी जब छुट्टियां होती थी सर्दियों की और गर्मियों की, तो हम अपनी वालदा के साथ, वालदा को बाद में हम बेजी कहने लग गए थे, तो जलालपुर का एक गांव है 382 जीम बे जलालपुर, तो हम वहाँ जाया करते थे। और हमारे जो बड़े मामू थे उनके आम के कुछ बूटे थे, तो उन्होंने आम उतार के उनकी पैल डाली होती थी। पैल ये होती है कि जो पकने के लिए तूड़ी का जो बड़ा सरा होता है, कूपा सा, पता नहीं उसे क्या कहते हैं, तो उसके अंदर वो रखे होते थे। ऐसे जब हमने जाना तो ज़मीन खोद के उसके अंदर तूड़ी होती थी और तूड़ी के अंदर बर्फ़ का बड़ा डला संभाल। कोई ये फ्रिज और एसी और इस तरह की चीज़ों का तो तस्वर भी नहीं था, तब तो वहाँ बिजली भी नहीं थी। ये जो जदीद और अपनी ज़रूरत के मुताबिक उन्होंने फ्रिज बनाया था, ये कई दिन काम आता था। यानी हम सब ज़ाहिर ठंडे पानी पीने के आदी थे, तो वो बर्फ़ टोबा टेक्सिंग से जाके ला के ज़मीन में दबाई होती थी तूड़ी में। तूड़ी कहते हैं ये भूसा जो गंदम को निकालने के बाद उसके जो बाकियात तो सालिहात होते हैं जो उससे बनता है जानवरों के खाने के लिए, जानवरों को वन में वड़ेमों में डाल के तो उसको खिलाने के लिए देते हैं। ओके, अब वो बर्फ़ और वो आम हमें आज तक याद हैं। इसी तौर पे मामू लोग बड़े तोहफे तहफ़ देते थे, सूट सलवा के देते थे। ये तोहफे तहफ़ चचा लोगों की तरफ से कभी नहीं आते। हमेशा मामू के बारे में तो हमारे यहाँ ये भी कहा जाता है कि 2 इसमें माएँ होती हैं, उनका प्यार उस मामू के लफ्ज़ में शामिल है। मुझे याद है मेरी बेजी ने एक वाक़या सुनाया था जो मशरक़ी पंजाब से मुताल्लिक़ था
کہ ایک آدمی اپنی گھر میں اس کی بیٹی تھی اور وہ زمین پہ گیا پانی وانی لگانے کے لیے. ہی واز اے سکھ، کیونکہ امرتسر کا یہ پورا علاقہ تو سکھ برادری کا ہے. تو جب واپس آیا تو ایک آدمی دروازے پہ بیٹھا ہوا. تو اسے پوچھا بھائی تو کون ہے؟ تو اس نے اس کے دیکھا اور چپ رہا. اس نے پھر کہا تو کون ہے؟ تو اس نے کہا راہی. تو اس نے کہا اندر آ جا. تو اندر اس کی بیٹی کھانا پکا رہی تھی. تو اس راہی کو جا کے پاس بٹھایا. کھانا جب کھلانے لگا تو وہ زاروں قطار رونے لگ گیا. تو اس نے پوچھا کہ میں راہی نہیں ہوں، میں چور ہوں، میں اس گھر میں چوری کرنے آیا تھا. جب دروازہ میں نے ہلکا سا کھولا، دستک ہوئی دھیری سی، تو اندر سے لڑکی کی آواز آئی کہ ماما لانگا. انفیکٹ وہ شی واز ایکسپیکٹنگ کہ اس کا ماموں آنے والا ہے. تو اس نے کہا کہ ماما لانگا. تو اس نے کہا کہ جب اس نے مجھے ماموں کہا تو ماموں اپنی بھانجی کے گھر تو چوری نہیں کر سکتا. سو میری ٹانگوں سے جان نکل گئی اور میں وہیں بیٹھ گیا. یہ جو مروت اور لحاظ اور رشتوں کی قربت ہوتی تھی، یہ ہمیشہ لوگوں کو جوڑ کے رکھتی تھی. جب ساری باتیں ہم کر چکے تو اس بچی نے کہا کہ انفیکٹ جو میرے ماموں ہیں انہوں نے میری ماں کو قتل کرنے کی دھمکی دی ہے اور کہا ہے کہ جو تمہارے کوئی 20 یا 21 ایکڑ اس کے حصے کے بنتے تو وہ سرنڈر کر دو، اور میری زندگی میں تو میں تمہیں نہیں دوں گا، نہ تمہیں دوں گا نہ تمہارے بچوں کو دوں گا. تو اس پورے ٹنٹنے کو ختم کرنے کے لیے میں تمہیں ختم کر دوں گا. تو بچی نے حیرت سے کہا کہ سر از اٹ پاسبل کہ کوئی ماموں اپنی سگی بہن کو ان 20-21 ایکڑوں کے لیے مار دے، جان سے مار دے؟ تو جس لمحے وہ بیچاری پوچھ رہی تھی حیرت سے، شی واز ایکسپیکٹنگ کہ میں اس کو کہوں گا کہ بیٹا دنیا میں یہ نہیں ہو سکتا، یہ ایسا ہو نہیں سکتا، چونکہ ماموں تو بڑا بھائی ہوتا ہے اور اپنی بہن کو وہ کیوں نہیں وراثت میں حصہ دے گا؟ وراثت اس کی اپنی کمائی ہوئی نہیں ہے، اس کے ابا نے چھوڑی ہے یا اماں نے چھوڑی ہے. تو اس میں سے ظاہر ہے 2 حصے اس کو ملنے ہیں، 1 حصہ بہن کو ملنا ہے. لیکن جب شیطان انسانوں کے دل میں اور روح میں آ کے بیٹھ جاتا ہے تو پھر وہ دل کو چھوٹا کرتا ہے. پھر وہ آپ کو اس گھٹیا کام پہ لے جاتا ہے کہ جہاں آپ تصور نہیں کر سکتے. ان کو میں نے نہیں بتایا لیکن آپ سب کو بتا رہا ہوں کہ وسطی پنجاب میں میرے پاس ایک ایسا خاندان بھی آیا کہ جس کی سگی ماں اس بیٹی کی اور بیٹے کی دونوں چونکہ میرے پاس آئے تھے تو اپنے بھائی سے ملنے گئی ان کے کسی کام کاج کے لیے، اور زمین کا ان دنوں فصل اس کی کاٹنے والی ہوئی تھی. تو رات کو جب ان سے بات ہوئی تو اس نے کہا کہ میں نے ابھی بھی چائے پی ہے اور ساتھ کوئی رس وس کھایا ہے پر میرا سر چکرا رہا ہے. اور اس کے بعد وہ خاتون دنیا سے ہی غائب ہو گئی. پھر کئی ماہ کے بعد بیٹی جب حرم میں گئی اور وہاں جا کے اللہ کے سامنے روئی کہ جی ہم نے پولیس بھگت لی، ہر جگہ FIR کٹوا لی، میری ماں نہیں ملتی تو پلیز مجھے اس سے ملوا دیں. تو اس کو وہی اونگ آئی حرم میں، اور وہاں اس نے دیکھا کہ اس کی ماں وہ نشے والی چائے پی کے ڈولتی پھر رہی ہے، اور اس کا ماموں اس کا ہاتھ پکڑ کے گھر سے ذرا دور ایک اندھے کنویں کے پاس لے گیا اور وہاں جا کے اس کو گولی مار کے کنویں میں گرا دیا. سگے بھائی نے سگی بہن کو جائیداد کے لیے، تاکہ اس کے زمین پہ اس کی فصل پہ اس کا قبضہ ہو جائے. یہ جو دوسرے کا حصہ ناجائز اور ناروا کھانا، رب یہ کہتا ہے کہ یہ جہنم کے انگارے کھاتے ہیں. اللہ کے رسول کی حدیث ہے کہ قیامت کے دن جو لوگ، جو رشتے والے ایسے جنہوں نے دوسروں کا حق کھایا ہوگا، وہ زمین کا ٹکڑا توق بنا کے، توق یوں سمجھیں جیسے گلے میں لوہے کا قیدیوں کو پہنایا جاتا ہے، اور ان کو کھینچنا پڑے گا، اٹھانا پڑے گا، اور تب وہ روئیں گے، کرلائیں گے، اور ان سے وہ زمین کا ٹکڑا اٹھے گا نہیں، کیونکہ ظاہر ہے وہ ان کے گناہ کی طرح، ان کی زندگی کی خواری کی طرح ان کے سر پہ، ان کی ذات پہ مسلط ہو جائے گا اس دن جب سب کو یا اجر ملنا ہے یا ثواب ملنا ہے یا سزا ملنی ہے. انفیکٹ یہ جو واقعات ہیں لالچ کے، گھٹیا ذہنیت کے اور اپنے بہن بھائیوں کے حق کو مارنے کے، میں نہیں جانتا آئے دن کیوں بڑھ رہے ہیں. اس پہ آپ کو بھی ضرور سوچنا ہے، آپ کو بھی ضرور غور کرنا ہے، اس لیے کہ جب ہم سوچیں گے، غور کریں گے تو کچھ بری چیزوں کے ساتھ ہمیں نفرت ہوگی، اور جن چیزوں سے نفرت ہو جائے، جو چیزیں ہمیں بری لگیں، جو طرز عمل برا لگے، وہ ہم خود تو اختیار نہیں کرتے. تو کل آپ میں سے جو لڑکے ماموں بنیں گے اور وہ لڑکے جو بڑے ہو کے اپنے بھائیوں کا حصہ ان کو دینے پہ تیار نہیں ہوتے کہ وہ کمزور ہوتے، اور اپنی بہنوں کا حصہ ان کو دینے پہ تیار نہیں ہوتے کہ وہ بہنیں ہوتی ہیں، ایسے کیوں ان کو حصہ دیا جائے.
یہ حصے زمینوں کے ہوں، جائیدادوں کے ہوں، فصلوں کے ہوں، گھروں کے ہوں، یہ سب یہیں کے یہیں رہ جانے۔ اور میں نے تو یہ دیکھا کہ جن کے لیے آپ لوگوں کا حصہ مارتے ہیں وہ کبھی آپ کے نہیں ہوتے۔ بظاہر آپ اپنی بیوی کے لیے، اپنے بیٹوں کے لیے، اپنی بیٹیوں کے لیے کرتے ہیں، یہ دنیا کے سب سے ناشکرے لوگ ہوتے ہیں۔ یاد رکھیے گا، حرام کھانے والے حرام ہی کے کام کریں گے، وہ حلال کے کام کر نہیں سکتے۔ تو جب آپ نے کسی کا حق مار کے ان کو کھلایا تو ان کی زبانوں سے خیر کہاں سے نکلے گا؟ آپ کے لیے وہ صدقہ جاریہ کیسے بنیں گے؟ وہ گناہ جاریہ کرتے ہیں، وہ شرابیں بھی پیتے ہیں، وہ گناہ بھی کرتے ہیں، وہ زنا بھی کرتے ہیں، وہ قتل بھی کرتے ہیں، وہ سارے کام کرتے ہیں جو ایزی منی کے بعد ہوتے ہیں، اور ان سب کا بوجھ اور بھار آپ کو اٹھانا ہوتا ہے کیونکہ بنیاد آپ بنے ہوتے ہیں۔ خواتین حضرات، اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔